अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप भाग के जाएं, तेजी से जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, बेल आइकन भी दबा दें। और चले जो दिल करता है करें यार। बहुत बिजी रहा, तो स्टिल बिजी हूँ। तो लेकिन यह है कि बड़ा दिल करता है, आप लोग बात सुनते हैं, कमेंट भी करते हैं। तो आपकी कोशिश से और आपकी सपोर्ट से जो है ना ये प्रोग्राम चल रहा है। वगरना मैं बहुत फेडअप भी हो गया था। अच्छा, मैं आपको आज जो है ना वही जो मेरा पुराना एक तरीक़ेकार होता है कि जो पीछे सियासत चल रही होती है ना उसको मैं आपको बताऊंगा कि ये हुआ क्या है, क्या एकदम पाकिस्तान के अंदर तब्दीलियां हुई हैं। और उसी के ऊपर ही बात करेंगे, एक ही मौजू होगा, उसी के ताने बाने हम खींचेंगे। देखें, बहुत सारे लोग जो उनसे है ना, जो जिस महफिल के हम बंदे हैं, वो ये बात करते हैं कि जो इंटरनेशनली जो एक बहुत बड़ा कह लें कि कॉन्फ्लिक्ट है, वो है फ़लस्तीन का। और ये सदियों से है, और इसी के ऊपर आज तक जो है ना सूरत हाल जो है ना, पूरी दुनिया की सियासी सूरत हाल वो ख़राब हुई हुई है। जो हमारी ये कह लेंगे इस दुनिया में जो जूइश कम्युनिटी है, उनका जो फड्डा है वो है एक ही, और वो है नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह रब ताला के साथ। कि वो कहते थे कि ये जो मोहर नबूवत है, 900 साल हमारे सिर पे रही, ये हमारा ताज है। और ये अचानक से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जानिब चली गई। बीच में भी आते रहे हैं, लेकिन आखिरी जो नबी थे वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और ये भी आप देखें कि उनको एक मतलब उनके अदाद शुमार इतने परफेक्ट थे कि उस साल में जितने बच्चे पैदा हुए हैं, वो जो भी यानी कि हिजाज में थे, यानी कि हिजाज वो सरजमीन जहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टोटल सफ़र किया है या वहाँ पे उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है। हिजाज के अंदर जितने बच्चे पैदा हुए, उनके नाम जो रखे गए हैं वो उसी तरतीब से रखे गए हैं जिसमें नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद आता है। तो उसी मुनासबत से रखे गए कि यहाँ पर आए। इतनी शिद्दत से उनको इंतज़ार था कि ये जो कलम है ये यहाँ पे टूटेगी और ये हमारा सिर का ताज बनेगा। लेकिन अल्लाह को जो मंजूर था। और फिर कुरान पाक में भी आ जाता है कि ए नबी, आपको ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को। ठीक है। और फिर उनकी जिद और जिद्दम जिद्दा में एक बात कहाँ तक चलेगी। फिर उसके बाद वो अपने आप को तसल्लियाँ देते रहे नबी पाक के दौर में। चलो, हमारा किबला तो एक है, हमारा रुख तो एक है, हमारा ऐसे वैसे। लेकिन वो हजम नहीं हुई। फिर बाद में जो उनसे दिन उसमें शिद्दत बढ़ती चलेगी। और जो जख्म थे उन पे खुरंड आए, फिर उन्होंने खुरंड खोड़े और वो चलते चले गए। और अभी तक जो है ना उनको जो उनका जो मामला है ना वो यहीं पर अटका हुआ है। अब इस खत्ते के अंदर से ना जो सारा जो मामला चल रहा है वो इतना ज़्यादा उन्होंने टाइट किया हुआ है कि कोई भी जो अपने आप को कहता है कि हम बड़े इंसानियत और ऐसे वैसे हम बड़े अलम्बरदार हैं, हम जानवरों का भी ख्याल रखते हैं, लेकिन वहाँ पे वो इंसानों को भी जो है ना के साथ जुल्म होता हुआ देख के आंखें बंद कर लेते हैं। तो यानी कि जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो दुआ है, रब्बे ज़िदनी इल्मन, तो इसको भी अगर आप देखें तो एक इसमें ये खसूसियत पाई जाती है कि जो इल्म हासिल करते हैं जो क्रिश्चियंस हैं, वो उसको बांटते हैं, छुपाते नहीं। तो यही जिद चली आ रही है, यही लड़ाई चली आ रही है। अब पाकिस्तान की सियासत में मैं आपको बताता हूँ कि मसला क्या है। कि जब अगर आपके घर में कोई लुटेरा या चोर घुस आए और वो ये कहे कि 500 साल पहले मेरे जो आबाओ अजदाद थे, उन्होंने ये सरजमीन में आने का इरादा किया था और ये लिहाजा जो है ना ये घर मेरा है, तो आप क्या करेंगे? फिर आप लाइसेंसी बगैर लाइसेंसी जो कुछ भी होगा ना वो असला इस्तेमाल करेंगे, अपनी जान बचाएंगे, अपने घर को बचाएंगे, यही करेंगे ना। और ये दुनिया का हर शख्स करेगा। लेकिन यहाँ पर जब वो ये कानून अप्लाई करते हैं तो पूरी दुनिया जो उनसे है ना वो खामोश, क्योंकि खौफजदा है, इकॉनमी उनके हाथ में है और उन्होंने मफलूज किया हुआ पूरे निज़ाम को, तो वो बोलते नहीं है। पाकिस्तान के अंदर ऐसी सूरत हाल है कि पाकिस्तान में एक ऐसे जज्बात पाए जाते हैं कि वो जब
حبیب کے نام پہ کوئی بات ہوتی ہے نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا پھر اللہ کے نام پہ بات ہوتی ہے، تو یہ پھر بس سر پہ کفن باندھتے ہیں اور دوڑ پڑتے ہیں۔ پلس ان میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص اہمیت حاصل ہے، لاکھ اختلاف سے، مطلب لیکن محنتی بہت ہے پاکستانی، 14 14 گھنٹے کام کرتا ہے یورپ کے اندر، امریکہ کے میں جا کے، اور انتھک کام کرتا ہے۔ میکسیمم کیا کرتا ہے اس کا کرپشن کا مطلب وہ جو منبع ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، چپ چپیتے بس پیچھے پیسے بھیجے جاتا ہے، کوٹھی کھڑی کر لے گا، کاریں لے لے گا، بہت ہوگا، اچھا کھانا کھا لے گا۔ تو اس سے زیادہ جو ہے نا، یہی 90% جو ہے نا، 10% تو اچھے برے سب جگہ پہ ہی ہوتی ہے، تو ایسا ہی رہے گا۔ ان کو پھر مفلوج کرنے کے لیے یہ سارا تخم بویا، اور یہ عمران خان جیسی شیطانی قوت کو جو ہے نا کھڑا کیا، پھر اس نے جو شور مچایا، پوری پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس کے ساتھ مل کے جو ہے نا گانا گایا، خوب جو ہے نا سرنگی طبلے بجائے انہوں نے، اور پاکستان کی عوام کو بتایا یہ نجات دہندہ ہے۔ اس کے اوپر مہرے جو ثبت کی ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے، ہائی کورٹ نے، نیب کورٹ نے بتایا کہ جناب نواز شریف اور یہ ساری فیملی چور ہے، نون لیگ والے چور ہیں، اور یہ ساری صورتحال رہی۔ اس کے اوپر بہت بڑی تعداد کو یقین آ گیا، یہ ساری صورتحال تھی۔ لیکن ابھی کیا ہوا، جیسے ہی ایک سازش ناکام ہوئی پاکستان کو ڈی نیوکلیئر کرنے کی، پھر دوسرے اس میں بھی ناکام ہوئی، وہ میاں نواز شریف کے سر سیرا بنتا ہے، اور پھر تیسرا کے جو ہے نا وہ کوشش کر رہے تھے، تو بہت ساری طاقتوں نے اس کو ماپا کہ یہ بڑا خطرناک ہو جائے گا کہ اگر ایران کے اوپر اٹیک ہوتا ہے اور ایران کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے، اور ایران کے اندر بھوک پیدا ہوتی ہے، تو یہ بھوک ڈائریکٹلی جو ہے نا وہ یورپ کے اندر جا گھسے گی، ٹھیک ہے، یہ رکے گی نہیں یہاں پہ، اس کے اندر اس لپیٹ میں ترکی بھی آئے گا، اور پھر یہ ڈائریکٹلی جو ہے نا کوئی روکنے والا نہیں ہوگا، یہ یورپ کو تباہ کر کے رکھ دے گی۔ تو وہاں پر جو ہے نا بہت بڑے تھنک ٹینک جو ہے نا انہوں نے کہا کہ یار کتنے ہم جو ہے نا مفلوج بنے رہیں گے، تو ہم نے ہر صورت میں ایران کو مضبوط کرنا ہے۔ پاکستان کا نمبر بعد میں آئے گا، ترکی کا نمبر بعد میں آئے گا، اور تو لیکن ہمیں جو رزسٹ کرنے کی جو صلاحیت رکھتا ہے نا اس وقت میں، اگر ہم نے بچنا تو ایران ہے۔ تو جب وہ ایران کو میسیجز دیے گئے، یہ میں نے آپ مسلسل ولاگز میں آپ دیکھ لیں بتایا کہ ایران کو میسیجز دیے گئے، تو پھر یہ جو قوت تھی نا، اس کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ اب ہمیں کسی اور طرح سے سازش کرنی ہوگی، سازش رکے گی نہیں۔ تو میں شیطانی قوت کی بات کر رہا ہوں، جس کی ہسٹری بتائی ہے وہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، وہ کوئی اور ہے، تو آپ سمجھ تو گئے ہوں گے نا، بہت ساری چیزیں بتانی پڑتی ہیں، سمجھانی پڑتی ہیں، بتانی نہیں پڑتی۔ تو وہ جو ہیں اس وقت میں ان کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ اگر ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ جس طرح سے بڑھ رہے ہیں تو بگ پرابلم بن جائے گی۔ تو بہت ساری طاقتوں کو اس بات کا اندازہ ہو گیا، تو پاکستان کے اندر آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ جو بہتری آنا شروع ہوئی ہے نا، اس میں وہ طلسم جو ہے نا وہ ٹوٹ رہا ہے۔ تو اب اگر آپ دیکھیں پنجاب میں خوشیوں کی لہر وہ دوڑی ہے جو شہباز شریف صاحب کے دور میں دوڑی تھی۔ پنجاب میں ترقی کی رفتار اس طریقے سے بڑھی ہے، اس طرف کو بڑھی ہے جس طریقے سے میاں محمد نواز شریف نے 1985 میں جس چیز کی داغ بیل رکھی تھی۔ تو صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ تو یہ کنیکٹیویٹی ہے اس سارے مافیا کی، جو آپ کو پوری دنیا میں نظر آتا ہے، وہ ہر ایک کو برباد کرتا ہے، اور مقصد ان کا ایک اپنی ذات کے لیے ہی ہوتا ہے کہ جو مہر ہمیں نہیں ملی پھر ہم جو ہے نا اس کا سمجھ گئے آپ۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل و کرم کرے، اور شیطان کی طاقت سے اور اس کی ہلچل سے اور اس کے فتنوں سے ہمیں محفوظ رکھے، اور جو خوشیاں سمیٹنے کی اور اچھی عبادت کریں، ہم سکون کی زندگی گزاریں، اپنے بچوں کے لیے بہتری ہو، اور جو مقصد ہے اس دنیا میں آنے کا کہ ہم اللہ کا نظام قائم کریں، تو وہ بہترین طریقے سے ہوگا۔ اب جنگوں کی ضرورت نہیں ہے، اب اذہان کی جنگ ہے، جس کو جو بات سمجھ میں آ گئی، ایک ہی جو تعلیم ہے وہ سب کو مل رہی ہے۔ تھرڈ ورلڈ کنٹری سے دیکھیں دنیا میں ٹاپ کر رہے ہیں، امریکہ، آسٹریلیا، کینیڈا اور برطانیہ کی یونیورسٹیاں، وہ تھرڈ ورلڈ کنٹری سے بچوں کو اٹھا رہی ہیں کہ واہ کیا بات ہے، دیکھو راستہ ہم نے دکھایا، انہوں نے جناب چھکے چوکے مارے، بولنگ ہم نے کرائی، یہ جناب کیا بات کر رہے ہیں۔ وہاں پہ نہ مذہب ہے، نہ لیول ہے، نہ کچھ ہے۔
تو تعلیم ہے، اور یہی دین اسلام بھی کہتا ہے، یہی جنگ ہے باغ ہے. تو بچیں اور اللہ پاک کے ذات کا شکر ادا کریں کہ ہمیں ایک پھر موقع ملا ہے کہ ہم پرامن طریقے سے پاکستان میں زندگی گزاریں اور دنیا کے لیے راستے کھولیں، دنیا کے لیے آسانی پیدا کریں اور دنیا ہم سے آسانیاں لے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.